إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں اور دانشین خواتین اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو جب سوئے زمین پر اتارا تو زندگی گزارنے کا اور آخرت بنانے کا ایک ضابطہ دیا تھا جس کو قرآن نے ہدایت سے تعبیر کیا ہے. فرمایا گیا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تم زمین پر اتر جاؤ, میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے گی, اس ہدایت کو سب کو اپنی نگاہ میں رکھنا ہے اور اسی پر چلنا ہے. تو سارے لوگ متفق ہو کر کے اسی ہدایت کے اوپر جبے رہے, اختلاف نہیں ہوا, اور کافی عرصے تک کہیں کوئی اختلاف نہیں ہوا. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ بقرہ دوسرے پارے کی جو آیت ہے کان الناس امتا واحدہ, تمام لوگ ایک ہی امت تھے, اس کی تفسیر میں کہتے ہیں حافظ عماد الدین ابن کثیر نے ابن عباس کا قول اس آیت کریمہ کی شرح میں نقل فرمایا ہے کہ قال ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کان بین نوح و آدم عشرۃ قرون کلہم علی شریعۃ الحق فاختلف. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان 10 صدیوں کا فاصلہ تھا, 100 سال کا, 10 صدیوں کا فاصلہ. اور ان 10 صدیوں میں, 100 سالوں میں سب کے سب متحد اور متفق تھے حق کے اوپر. کلہم علی شریعت من الحق, سارے کے سارے لوگ اسی ہدایت پر, اسی حق کے اوپر متفق اور متحد تھے. 10 صدیوں کے بعد فاختلفوا, تب اختلاف ہوا. پتہ یہ چلا کہ اتفاق اصل ہے, اختلاف بعد میں آیا ہے. اور جب اتفاق اصل ہے, لوگ 100 سال تک اسی کے اوپر جمے رہے, اختلاف بعد میں ہوا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ اختلاف کوئی اچھی چیز نہیں ہے تو معلوم ہے, اور اتفاق ہی اصل ہے. ایک حدیث دیکھتے ہیں اور اس کے اندر سے کئی باتیں میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اسرا وان سلمت ابن عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت عائشة ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ بأي شيء كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
يفتتح صلاته اذا قام من الليل قالت كان اذا قام كبر ويقول اللهم رب جبريل وميكائيل واسرافيل فاطر السماوات والارض وانت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلفت فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم رواه أحمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد میں روایت اسی طرح لائے ہیں اور روایت کے راوی حضرت سلمہ ابن عبد الرحمن بن عوف ہیں بہت اچھی اچھی باتیں اس حدیث پاک میں بیان کی گئی ہیں سلمہ ابن عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ میں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور میں نے پوچھا کہ ام المومنین یہ بتائیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو کس چیز سے اپنی نماز شروع کر دیتے بِأَيِّ شَيْءٍ كَانَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَفْتَتِحُ صَلَاتَهُ اپنی نماز کس طرح شروع کرتے تھے اِذَا قَامَ مِنَ اللَّيْلِ جب رات میں آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو حضرت عائشہ نے فرمایا سنو کان اذا قام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوتے تو کبر تکبیر بولتے اللہ اکبر تکبیر ہو گئی ویقول اور اس کے بعد یہ دعا پڑھتے تھے اللہم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اور اس کے بعد یہ کہتے تھے اہدنی لما اختلفت فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم کیا دعا مانگتے تھے اللہ اکبر کہنے کے بعد ہاتھ باندھ لیتے تھے اور اس کے بعد یہ سورہ فاتحہ سے پہلے پڑھتے تھے اس سے اپنی نماز کا آغاز کرتے تھے کیا اے اللہ اے جبریل کے رب اے میکائیل کے رب اے اسرافیل کے رب اے زمینوں اور آسمانوں کے پیدا کرنے والے عالم الغیب والشہادہ یہ بھی اتنا ہے فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ اے آسمانوں اور زمینوں کے پیدا کرنے والے اور غیب اور شہود کو جاننے والے ایک نقطہ بتاؤں یہاں پہلے کیا کہا گیا اے اللہ زمینوں اور آسمانوں کے پیدا کرنے والے غیب کے جاننے والے ذہن میں رکھیے جو زمینوں اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہو وہی غیب کا علم رکھتا ہے یہ بات یاد رکھیے اسی وجہ سے فاطر السماوات والارض اور عالم الغیب والشہادہ کے درمیان واو حرف عطف نہیں ہے اب آپ لوگ عربی نہیں جانتے تو آپ کو کیا سمجھاؤں بس اتنا سمجھ لیجئے کہ جو زمینوں اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا ہے وہی غیب کا علم رکھتا ہے ظاہر ہے کہ ہمارے نبی زمین اور آسمان کے پیدا کرنے والے نہیں تھے لہذا آپ کو غیب کا علم نہیں تھا سیدھی سی بات ہے اور زمینوں اور آسمانوں کا پیدا کرنے والا صرف اللہ جو جبریل کا رب میکائیل کا رب اسرافیل کا رب کائنات کے ذرے ذرے کا رب کائنات کے ذرے ذرے کا خالق جب وہی تمام چیزوں کا خالق ہے تو وہی عالم الغیب ہے وہی عالم الغیب والشہادہ ہے جو زمینوں اور آسمانوں کو پیدا نہ کر سکے وہ عالم الغیب ہو ہی نہیں سکتا عالم الغیب ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ فاطر السماوات والارض اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے فاطر السماوات والارض کے بعد عالم الغیب والشہادہ کہا ہے تو اے زمین اور آسمانوں کے پیدا کرنے والے اے غیب کے جاننے والے اے شہادت کے جاننے والے انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون تو فیصلہ کرے گا یا کرتا ہے ان لوگوں کے درمیان جو اختلاف کرتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں جن میں ان کا اختلاف ہے تو اے اللہ مجھے ہدایت دے حق کی جس چیز میں میرا اختلاف ہو اپنے حکم سے بے شک تو جس کو چاہے صراط مستقیم کی ہدایت دے دیکھ رہے ہیں لم اختلفت فی جس چیز میں میں اختلاف کروں ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اختلاف فطری ہے اختلاف ہوتا ہی ہے
جہاں چار لوگ ہوں وہاں نظریات میں، فکر میں، رائے میں اختلاف ہونا فطری ہے۔ ایک بات یہ معلوم ہو، لِمَ اخْتَلَفْتُ فِي، اختلاف فطری ہے، یہ اس حدیث سے معلوم ہوا۔ اور دوسرا نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اختلاف جب کسی چیز میں ہوتا ہے، ایک بات یہ کہتا ہے، ایک بات وہ کہتا ہے، ایک بات وہ کہتا ہے، ایک بات وہ کہتا ہے، یہ اختلاف فطری ہے، لیکن یہ چاروں باتیں حق نہیں ہیں، حق ایک ہی ہوتا ہے۔ یہ بتایا گیا، لِمَ اخْتَلَفْتُ فِي، اختلاف میں نے کیا وہ فطری ہے، وہ اختلاف ہو جاتا ہے۔ جہاں چار برتن رہتے ہیں وہاں کھنک ہوتی ہے، جیسے چار برتن جہاں ہوں کھنک فطری ہے، ایسے جہاں چار افراد ہوں، کچھ لوگ ہوں، اختلاف رائے، اختلاف نظریہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ چاروں لوگ صحیح نہیں ہو سکتے، چاروں رائے صحیح نہیں ہو سکتی، بلکہ ان چاروں میں سے ایک ہی بات حق ہے۔ لِمَ اخْتَلَفْتُ فِيهِ مِنَ الْحَقِّ، حق ایک ہی ہوتا ہے۔ اچھا، اب اس کے لیے کیا کریں اختلاف ہو جائے تو؟ اب حق ایک ہی، حق تک پہنچنا ہے تو سب سے پہلے ہدایت کی دعا کرو کہ اے اللہ، یہ جو اختلاف ہو گیا ہے، حق ایک ہے، اس حق کی طرف مجھے پہنچنا ہے، تو اے اللہ تو مجھے ہدایت دے اپنے حکم سے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اختلاف کے بعد اتحاد ہونا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ دعا سے ملتی ہے، یہ چیز دعا سے ملتی ہے۔ اچھا، اتحاد کیسے ہو بتایا گیا، اِنَّكَ تَحْدِي مَنْ تَشَاءُ إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ، صراط مستقیم پر آدمی آ جائے، اتحاد ہو گیا۔ کیا حدیث ہے، کیا جی، میں شرح نہیں کر پا رہا ہوں اور میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں، میں آپ کو سمجھاؤں کیسے، بہت ساری باتیں ہیں، یہ حدیث کافی ہے، تقریر ختم ہو گئی۔ جی، اختلاف فطری ہے، اختلاف ہو جاتا ہے، ایک۔ دوسرا نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اختلاف جب ہوتا ہے تو اس میں سارے لوگ مبنی برحق نہیں ہوتے، حق ایک ہی ہوتا ہے۔ تیسرے، تمام لوگوں کو حق کے لیے، حق تک پہنچنے کے لیے اللہ سے ہدایت کی دعا مانگنی چاہیے، تب آدمی پہنچے گا۔ کتنی باتیں معلوم ہوئی، اختلاف ہو جاتا ہے، اور یہ بھی نقطہ معلوم ہوا کہ اختلاف جب ہو جائے تو اختلاف کو باقی نہیں رکھنا چاہیے، نہیں تو اس دعا کا کیا مطلب ہے، اِہْدِنِي لِمَ اخْتَلَفْتُ فِيهِ مِنَ الْحَقِّ، حق تک ہمیں پہنچنا ہے جلدی، بشتاب پہنچنا ہے، جلد پہنچنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اختلاف کو دیر تک باقی نہیں رکھنا چاہیے۔ کتنی باتیں معلوم ہوئی، اختلاف ہو جاتا ہے جہاں چار آدمی رہیں، ایک۔ دوسرے یہ کہ تمام آدمیوں کی رائے صحیح نہیں ہوتی، ایک ہی چیز حق ہوتی ہے۔ تیسرے، اختلاف ہو جائے تو اس کو باقی نہیں رکھنا چاہیے، حق تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے۔ اور حق تک کیسے پہنچے گا، اتحاد کیسے ہوگا، آدمی صراط مستقیم پر آ جائے۔ چھ باتیں تو ویسے معلوم ہو گئی، اور وہ فاطر السماوات والارض، عالم الغیب والشہادہ، وہ نقطہ جو عقیدے کا تھا وہ بھلوا میں ہم نے دے دیا ہے، سمجھ رہے جی۔ اختلاف ہوتا کیسے ہے وہ دیکھیے، بہت عجیب و غریب بات بتانے جا رہا ہوں، اختلاف ہوتا کیسے ہے۔ اللہ نے فرمایا، بہت عجیب و غریب قرآن، قرآن کے ایک طالب علم کا ایک عجیب و غریب نقطہ، قل هو القادر، اس آیت کریمہ سے ہم سب لوگ گزرتے ہیں۔ دیکھو، ایک ہوتا ہے لبیس یلبسو، پہننا، اور ایک ہوتا ہے لبس یلبسو، دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے معنی میں۔ یہاں جو آیت کریمہ میں پڑھنے جا رہا ہوں وہ لبیس یلبسو نہیں ہے، لبس یلبسو ہے۔ اب آیت کریمہ پڑھ لیتے ہیں، قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا
ويزيق بعضكم بعض بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ قادر ہے اس بات پر کہ تمہارے اوپر آسمان سے عذاب بھیج دے. آسمان سے عذاب بھیج دے, بارش بند کر دے, تمام طرف ہاہاکار مچ جائے, کھیتیاں تباہ ہو جائیں, کھیتی لہلہا رہی ہے, اوپر سے اولے برسنے لگے, سیلاب آ جائے, یہ ساری کی ساری چیزیں عذاب من فوقکم کے دائرے میں آ گئی, او من تحت ارجلکم زلزلہ آ جائے, آپ کی 30-40 مالے کی عمارت آنے واحد میں دھراشائی ہو جائے, گر جائے, اور بہت ساری چیزیں من تحت ارجلکم میں آ گئی. او یلبسکم شیعہ, یہ اس پر ہم اپنی توجہ کو مبذول کرنا چاہیں گے اور آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہیں گے. او یلبسکم, تمہیں کنفیوژن میں ڈال کر کئی فرقوں میں بانٹ دے. یلبسکم, لبس یلبسو کو سمجھنے کے لیے چلیے سورہ قاف کی وہ آیت پڑھ لیتے ہیں, بالکل سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یلبس لبس یلبسو کا یہاں کیا مطلب ہے. افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لبس من خلق جدید. کافروں کو یہ شبہ تھا کہ اللہ نے, چلو ہم مانتے ہیں کہ اس کائنات کو بنا دیا, لیکن بنا کر تھک گیا ہے, خلق اول تو ہو گیا, پہلی تخلیق تو کر لی اس نے, اب اس کو مٹا کر خلق جدید نئے سرے سے پھر لانا, اس میں اشتباہ تھا ان کو. اشتباہ کس کو بولتے؟ کنفیوژن. کنفیوژن ہوگا کہ نہیں ہوگا, ہوگا کہ نہیں, دیٹ از کال کنفیوژن. لفظ مین کنفیوژن, لفظ کنفیوژن, کنفیوژن. تو اختلاف کب ہوتا ہے؟ جب آدمی کنفیوژن میں مبتلا ہو جائے, حق یہ ہے یا یہ ہے, یا یہ ہے یا یہ ہے, اگر اس میں لفظ آ جائے, کنفیوژن آ جائے, تو اختلاف پیدا ہوتا ہے. یہ کنفیوژن میں ہے کہ خلق جدید ہو سکتا ہے کہ نہیں, اس کنفیوژن میں. اچھا, اب اس کنفیوژن کو دور کر لینا ضروری ہے, اس کنفیوژن کو دور کر لینا ضروری ہے, اس لفظ کو, اس کنفیوژن کو جو پیدا ہوا ہے جس کی وجہ سے اختلاف ہوا ہے, اس کنفیوژن کو دور کر لیا جائے تو اختلاف ختم ہو جاتا ہے. آج دیکھو سب سے بڑا کنفیوژن عقیدے میں ہے, سب سے بڑا کنفیوژن اعمال میں ہے. ارے عقیدے کے اندر کنفیوژن ہے اور اس کنفیوژن کے اوپر لوگ دھیان نہیں دے رہے, اختلاف باقی ہے. عقیدے کے بارے میں کوئی کچھ بولتا ہے, کوئی کچھ بولتا ہے, عمل کے بارے میں کوئی کچھ بولتا ہے, کوئی کچھ بولتا ہے, کنفیوژن ہے اور کنفیوژن کی وجہ سے اختلاف ہے. اب کیا کرنا ہے؟ اسی کنفیوژن کو دور کرنا ہے. یہ کنفیوژن کب دور ہوگا؟ آئیے ایک آیت کریمہ پڑھتے ہیں, اور اس آیت کریمہ سے ایک عجیب و غریب استدلال, ایک حدیث پاک کی روشنی میں. وَاتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. کیا مزہ آ گیا. اس لیے کہ فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, جیسے میں نے کہا تیسے میرے سامنے ایک حسین اور ایک وسیع کینوس آ گیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کیا کیا باتیں فرما دی ہیں. اللہ اکبر, یاد کرو, اللہ فرماتا ہے یاد کرو. وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً, یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے ایک دوسرے کے, دشمن تھے, ایک کی بات ایک نہ ماننے والا, دل مختلف. اللہ نے فرمایا یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے, فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو ملا دیا. اچھا دیکھو ابھی ایک حدیث میں پڑھتا ہوں, فالف بین قلوبکم, اور اس کے بعد فاصبحتم بنعمتہ اخوانا, اللہ کی نعمت سے, بے معنی سے, نعمت معنی نعمت ہی معنی, اس کی نعمت سے. نعمت سے مراد کیا ہے؟ میں ایک آیت کریمہ کی روشنی میں نعمت سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیتا ہوں. دلیل یہ حدیث پاک. وعن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال یا معشر الانصاری,
alam atikum zullalan fahadakum Allahu bi wa a'daan fa'allafa baina qulubikum bi thumma qala lahum ala taqulun ataitana taridan fa'awainak wa khaifan fa'amannak wa makhzulan fanasarnak قالوا بل لله المن علينا ولرسوله رواه احمد في مسندي حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسند احمد کے اندر لائے راوی حضرت انس بن مالک ہیں حضرت انس فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کہا کہ اے انصاریو اے انصار کی جماعت کیا میں تمہارے پاس اس وقت نہیں آیا جب تم گمراہ تھے تو اللہ نے تم کو میرے ذریعے ہدایت دی فہداکم اللہ بی اللہ نے میری وجہ سے میرے ذریعے تمہیں ہدایت دی اور وآدان تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ بی میری وجہ سے اللہ نے تمہارے درمیان تمہارے دلوں کو آپس میں ملا دیا تو دشمنی میری وجہ سے ختم ہوئی گویا اس حدیث پاک نے وہاں نعمت کو جو لفظ ہے وہ متعین کیا کہ اس کائنات پر اس انسانیت پر سب سے بڑی نعمت اللہ کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عجیب بات یہ ہے کہ ہمارا قبلہ ایک اس کو ہدل للعالمین کہا ان اول بیت ارے بات لمبی چلی جائے گی بھائی اتحاد کے اندر گفتگو رات بھر ہو سکتی ہے آئیے اس حدیث کو چھوڑے نہیں تو بات کہاں سے کہاں چلی جائے گی اے انصاریوں کی جماعت اے انصاری جماعت کیا میں تمہارے پاس نہیں آیا اس حال میں کہ تم گمراہ تھے فہداکم اللہ بھی اللہ نے میرے ذریعے تمہیں ہدایت عنایت فرمائی وآداءً اور تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے فألف بین قلوبکم بی میں نعمت ہوں اللہ کی میرے ذریعے اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہارے دلوں کی تالیف فرمائی ملا دیا دلوں کو ثم قال لهم تم ان سے کہا تم ایسا کیوں نہیں بول رہے ہو الا تقولون تم اس حال میں ہمارے پاس آئے کہ لوگوں نے تمہیں دھتکار دیا تھا ہم نے تمہیں پناہ دی تریدن فاوینا ایسا کیوں نہیں بولتے ہو پتا نہیں کون سا جذبہ تھا اس وقت کوئی بات تھی جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان تھے اور انصار سے یہ بات کہہ رہے تھے کیوں نہیں بولتے ہو کہ تم دھتکارے ہوئے آئے تھے ہم نے تمہیں پناہ دی وخائفن ڈرے آئے تھے تو ہم نے تمہیں امان دی فآمناک ہم نے تمہیں امان دی ومخزولاً اور دنیا نے تم کو چھوڑ دیا تھا فنصرناک بے یارو مخزول معنی بے یارو مددگار ابینڈنڈ بالکل بے یارو مددگار آئے تھے فنصرناک ہم نے تمہارے ایسا کیوں نہیں بولتے ہو صحابہ کرام انصار رو پڑے روتے روتے کہنے لگے اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں آپ بل للہ المن علینا ورے رسول اے اللہ کے رسول آپ کا اور اللہ کا احسان ہے ہمارے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے آپ جیسی نعمت بنا کر کے ہمارے درمیان بھیجا ہم تو گمراہ تھے آپ کے ذریعے ہمیں ہدایت دی ہم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے اللہ تبارک و تعالی نے آپ جیسی نعمت کے ذریعے ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دیا اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں آپ بل للہ المن علینا ولی رسول اللہ اور اس کے رسول کا زبردست احسان ہے ہمارے اوپر اس حدیث پاک کے اندر ایک تو اللہ کے رسول کا نعمت ہونا ثابت ہوا کہ اس کائنات پر آپ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے اور دوسرے من کا لفظ ہے احسان کے لیے اس کائنات پر سب سے بڑا احسان ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت پر تقریر کرتے وقت اس حدیث پاک کو نگاہ میں رکھو سیرت پر پوری کی پوری تقریر ہو جاتی ہے اس حدیث پاک کی روشنی میں پانی پلاؤ جی ہم استدلال کرنا چاہ رہے ہیں اس حدیث پاک سے کہ اللہ کی بہت بڑی نعمت اللہ کے رسول ہے اور تالیف قلب فرمایا آج دیکھو مسجد کی وجہ سے مدرسے کی وجہ سے ہر ایک ڈیڑھ اینٹ کی مسجد الگ بنا لے رہا دیکھو مسجد میں کوئی بات ہو گئی میں نے بتایا نہیں اختلاف ہو جاتا ہے لیکن اس اختلاف کو باقی نہ رکھا جائے حدیث پاک میں باقی مت رکھو اختلاف کو باقی رکھا جا رہا ہے مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ مسجد سے نکل جاؤ مسجد میں نماز پڑھنا چھوڑ دو یہ مسئلے کا حل نہیں ہے ایک عجیب و غریب بات بتاتا ہوں بہت پیاری بات ہے حدیث پاک کی روشنی میں کہ جنتی وہ ہوں گے جن کا دل ایک ہوگا ہاں
فالف بین قلوبکم, جنت میں جانا ہے تو دل ایک کر لو. ہاں دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اول زمرۃ تدخل الجنۃ على سورۃ القمر لیلۃ البدر والذین علی آثارہم کاحسن کوکب دری فی السماء اضاءۃ وقلوبہم علی قلب رجل واحد لا تباغض بینہم ولا تحاسد ولکل امرئ منہم زوجتان من الحور العین مخ سوقهن من وراء العظم واللحم. رواه البخاری فی کتاب بدیع الخلق. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو بخاری شریف کتاب بدیع الخلق کے اندر لائے ہیں, راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے جنت میں جو گروہ جائے گا جانتے ہیں وہ کتنا خوبصورت ہوگا؟ آج دیکھو کتنے لوگ کالے ہیں, کتنے لوگوں کی صحت اچھی نہیں رہتی, کتنے لوگوں کی ہائٹ برابر نہیں ہے, کتنے لوگ جوانی میں اچھے تھے بڑھاپے میں گال پلپلے ہو گئے اور وہ آئینہ دیکھنے سے بھی گھبراتے, لیکن اب انتہائی حسین بنا کر کے آپ کو روز بلیڈ مارنے کی ضرورت نہیں ہے, جردن مردن وہاں بال ہی نہیں ہوگا بدن میں, بلیڈ کی زحمت سے بچ گئے آپ, آئینے کے سامنے کھڑے ہونے سے بچ گئے. اس لیے کہ آپ آئینے کے سامنے کیوں کھڑے ہوتے, میں کیسا لگ رہا ہوں, کیسا لگ رہا ہوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلا گروہ جو جنت میں جائے گا جانتے ہو کتنے خوبصورت ہوں گے؟ الا سورۃ القمر لیلۃ البدر, جیسے 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے ایسا تھا, ایسے خوبصورت. اچھا دوسرے لوگ جو ان کے پیچھے جائیں گے ان کے بعد والے, والذین علی آثارہم, یہ آسمان میں سب سے حسین تارہ روشنی کے اعتبار سے جو سب سے زیادہ لائٹ دے رہا ہو روشن ہو, دوسرے لوگ جو پیچھے جائیں گے آسمان کے سب سے حسین تارے کی طرح روشن تارے کی طرح ہوں گے. اچھا یہ جو جنت میں جانے والے ہوں گے یہ کیسے ہوں گے؟ یہ تو ظاہر ہوا ان کا کتنے خوبصورت ہوں گے, باطن کیسا ہوگا؟ باطن بتایا گیا ظاہر ایسا انتہائی خوبصورت جیسے 14ویں رات کا چاند, لیکن اندر کیسا ہوگا؟ اندر, اس لیے کہ یہاں تو ظاہر پر فیصلہ ہوتا ہے, قیامت کے دن باطن پر فیصلہ ہوگا. اچھا باطن پر فیصلہ ہوگا, دلیل اس حدیث پر رک جائیے ابھی. حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم. رواه مسلم في كتاب البر والصلة والآداب. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب البر والصلة والآداب مسلم شریف کے اندر لایا, راوی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھے گا, کل قیامت کے دن اللہ تمہارے مالوں کو نہیں دیکھے گا اور نہ دیکھتا ہے نہ دیکھے گا, ولکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم. کیا بات ہے, تمہارے دلوں کو دیکھے گا, تم دل ملا کر آئے ہو کہ نہیں, تمہارا دل کیسا تھا. علی قلب وقلوبہم علی قلب رجل واحد, ان لوگوں کے دل ایک آدمی کے دل کی طرح ہوں گے. میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ایک آدمی کا دل کیا مطلب, ایک آدمی کا دل کیا مطلب, یہ اس طرح ممکن ہے کہ تمام مسلمانوں کا عقیدہ ایک ہو اور عمل ایک ہو, یہ مطلب ہے دل ایک ہونے کا. ہاں آپ ظاہر کتنا بھی اتحاد کی کوشش کر لیں, اگر آپ کا قلب متحد نہیں ہے تو یہ جو ظاہری اتحاد ہے بے معنی ہے, کوئی مطلب نہیں ہے اس کا. اس لیے کہ سیاسی وحدت کے لیے, فکری وحدت کے لیے مذہبی وحدت ضروری ہے, اور مذہبی وحدت کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کا دل ایک ہو. آدمی کا دل ایک ہو کیا مطلب, اس کا ایمان ایک ہو اور اس کا عمل ایک ہو. ظاہر ہے کہ کیسا ایمان اور کیسا عمل چلے گا, جیسے رسول کا اور صحابہ کرام کا تھا, جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا. ابھی اس حدیث پر رکے رہیے, ایک حدیث اور پڑھتا ہوں. حدیث اس طرح, وعن عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیاتین علی امتی ما تعالی بنی اسرائیل حد ونال بنال حتى ان كان منهم من اتى امه علانيه لكان في امتي من يصنع ذلك وان بني اسرائيل تفرقت على 72 مله وتفترق امتي على 73 مله كلهم في النار الا مله واحده قالوا من يا رسول الله قال معنا علي واصحابي. رواه الترمذي في كتاب الايمان في باب افتراق هذه الامه. حضرت امام الترمذي رحمه الله ترمذي شريف كتاب الايمان باب افتراق هذه الامه کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے, راوی حضرت عبد الله ابن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ, وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے اوپر وہی آنے والا جو بنی اسرائیل کو پر آ چکا ہے. آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں,
دنیا میں سب سے ذلیل قوم کون سی تھی اور حقیقت میں ہے؟ یہودی. اس لیے کہ ذلت کا ٹھپا لگا دیا گیا. ٹھپا دیکھو, وہ پیسہ ہوتا ہے نا سکہ, سکے کے اوپر ایک ٹھپا ہوتا ہے, برابر ہے؟ یہ پیسہ جہاں جائے گا وہ ٹھپا اس کا ساتھ نہیں چھوڑتا. ایسے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے یہودیوں کے اوپر ذلت کا ٹھپا لگا دیا ہے, یہ جہاں کہیں بھی جائیں گے ٹھپا ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گا, ذلت پیچھا نہیں چھوڑے گی ان کا. اچھا, یہ ذلت ان کو کیوں ملی معلوم ہے؟ اور اسی کو اوپر انہوں نے غور کیا. عجیب بات ہے کہ جو اتنے مختلف تھے اتنے متحد ہو گئے, اور جو اتنے متحد تھے وہ اتنے مختلف ہو گئے. تو الٹ ہو گیا معاملہ. کتنے مختلف تھے یہ؟ ارے ایک چشمے کے اوپر ایک باپ کی 12 اولادیں, ان کے بیٹے, ان کے اولاد ایک چشمے کے اوپر پانی پینا گوارا نہیں کرتے تھے. میں قرآن حکیم کا 15-20 سالوں سے طالب علم ہوں, میں بار بار اس آیت کریمہ کے اوپر پہنچتا تو تھوڑا رک جاتا تھا میں, کہ جب بھی پیاس لگتی وادی تیہ میں, تو وادی سینا میں, تو یہ حضرت موسیٰ کے پاس آتے اور کہتے کہ پانی چاہیے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا. اے موسیٰ پانی لاؤ, پیاس لگی. تو پیاس لگی, اب سونٹا اٹھاتے ہو. اس پیغمبر کو سونٹا دیا گیا تھا, سونٹا بہت بدماش کون تھی تبھی سونٹا دیا گیا تھا. اور اقبال نے بہت اچھا کہا, کیا کیا بیان کروں, کہتے ہیں بے معجزہ دنیا میں ابھرتی نہیں قوم ہے جو ضرب کلیم ہی نہیں رکھتا, وہ ہنر کیا. تو ڈنڈا اٹھاتے اور ایک پتھر کے اوپر اس ڈنڈے کو مارتے, اس عصا کو, اور 12 چشمے پھٹ پڑتے. میں پریشان تھا کہ یہ 12 چشمے پھٹ پڑنے کی, یہ 12 چشمے نکالنے کی کیا ضرورت تھی, ایک چشمے پر سبھی پانی پی لیتے. اس کا مطلب یہ ہے اختلاف آپس میں اتنا تھا. دیکھیے سب یعقوب کی اولاد ہیں, 12 بیٹے اور 12 بیٹوں کی اولاد ہیں, لیکن کیا مجال کہ یہ 12 بیٹوں کی اولاد ہیں ایک چشمے پر پانی پی لے. اتنا اختلاف آپس میں تھا, خون کا رشتہ ہے, لیکن اس کے باوجود ایک چشمے پر پانی پینے کے لیے تیار نہیں تھے, اختلاف کی انتہا تھی. اے موسیٰ 12 چشمے نکالو, ایک باپ کی اولاد ایک ہی چشمے پر پانی پیے گی. اور اسی اختلاف کی وجہ سے پوری دنیا میں ذلیل و خوار رہے, کہیں ان کو ٹھہرنے نہیں دیا جاتا تھا. یہاں تک کہ پیرس وغیرہ کے ہوٹلوں کے اوپر تو ایک زمانہ تھا, لکھ دیا جاتا تھا کہ اس ہوٹل میں یہودی اور کتے نہیں آ سکتے, ایسا لکھ دیا جاتا تھا. اس ہوٹل میں کتوں کا اور یہودیوں کا دخول ممنوع ہے, ایسا لکھ دیا جاتا تھا. اتنے ذلیل تھے, کتوں کے ساتھ ان کا مقارنہ, ان کا موازنہ ہوتا تھا, یہ کتے کی طرح ہے. اس قدر ذلیل قوم تھی یہ, انہوں نے دیکھا. اور جہالت اتنی کہ اللہ نے خود ان کو جاہل کہا, جیسے آج مسلمانوں میں اتحاد نہیں ہے, ذرا سی بات پر آستین چڑھا لیتے ہیں, مسجد سے الگ ہو جاتے ہیں, مدرسے سے الگ ہو جاتے ہیں, اور آپس میں جوتم پیزار شروع کر دیتے ہیں. یہ طریقہ یہود کا ہے. اللہ کے لیے بچو ان تمام چیزوں سے, بچو. تو ایک تو ان کے درمیان اتحاد نہیں تھا ذلت کی ایک وجہ, اور دوسرے جاہل تھے. جاہل کیسے؟ سامنے دیکھا کہ ان کا دشمن جانی جو برابر ان کی بچیوں کو زندہ رکھتا, بچوں کو قتل کر دیتا اور بحر قلزم تک پیچھا کرتا ہوا آیا, سامنے اللہ نے دریا میں راستہ دے دیا, یہ سب باہر نکل آئے اور فرعون اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ ڈوب گیا. اتنا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد ان کو صحیح راستے پر ہونا چاہیے تھا کہ نہیں, متحد رہنا چاہیے تھا کہ نہیں. جیسے ہی آگے بڑھے, آگے گئے دریا اتر کے پار اترنے کے بعد دیکھا کہ کچھ لوگ بچڑے کی پوجا کر رہے ہیں, کہنے لگے اے موسیٰ, یا موسیٰ اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ, ہم لوگوں کے لیے ایسا ہی ایک معبود بنا دو جیسا کہ یہ معبود بنا کر کے پوج رہے ہیں. قال انکم قوم تجہلون, بے جاہل لوگ, ایسا بولے حضرت موسیٰ. یہ قرآن حکیم کا انداز ہے. قال انکم قوم تجہلون, جاہل لوگ ہو تم. اور انہ بھی ہے, وہ تو عربی پڑھنے والے جانتے ہیں, کتنا مزہ آتا ہے جن کو عربی آتی ہے. ان
اور قوم بھی ہے انکم تجہلون کہہ دیا جاتا بات بن جاتی ہے, جملہ خراب نہیں ہوتا تھا, قوم بھی لایا گیا, کیسے لوگ ہو تم لوگ ہے, اور وہ بھی جاہلون نہیں لایا گیا تجہلون لایا گیا, وہ بھی بلاغت کا ایک عجیب و غریب کرشمہ آیا. ارے کیسی کتاب ہے سبحان اللہ, بات کرتا ہے تو کیسے, بات کیسے کرتا ہے. قال انکم قوم تجہلون, جاہل لوگ, ابھی دیکھ ابھی اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر کے آئے. تو گویا کہ یہ بہت بڑے جاہل لوگ تھے, ایک تو ان کے درمیان اتحاد نہیں تھا, بات بات پر لڑتے تھے یہ, اور دوسرے یہ جاہل تھے, علم نہیں تھا ان کے اندر. اور آج ان لوگوں نے دیکھا کہ ہماری ذلت اور پسپائی اور حزیمت اور دنیا میں ذلیل و خوار ہونے کی وجہ کیا ہے, انہوں نے دیکھا یہی دو چیزیں, متحد ہوئے, یہ متحد ہو گئے. آج دنیا کے کسی کونے میں کسی یہودی کے پیر میں کانٹا چبھے تو پورا یروشلم اس درد کو محسوس کرتا ہے, جبکہ یہ تعلیم ہمیں دی گئی تھی کہ ایک مسلمان کو تکلیف پہنچے تو سارے مسلمانوں کو وہ تکلیف پہنچنی چاہیے جیسے اسی کو تکلیف پہنچ رہی ہو. آج ایک مسلمان تکلیف میں مبتلا رہتا ہے, دوسرے مسلمان کو اس سے کچھ لینا دینا نہیں رہتا, وہ اس کا معاملہ ہے, میرا میٹر میرا پرسنل میٹر ہے, تمہارا میٹر اٹ از یورس, تمہارا معاملہ ہے, تمہارا معاملہ ہے. یہودیوں نے دیکھا کہ اتفاق میں قوت ہے, یونین از اسٹرینگتھ, اتحاد قوت, الاتحاد قوت, اتحاد میں طاقت. آج دنیا کے کسی کونے میں کسی یہودی کو اگر کانٹا چبھ جائے تو پورے یہودی لوگ اس درد کو محسوس کرتے ہیں, جانتے ہیں. ان کے کئی آدمیوں کو پکڑ لیا گیا, دوسری حکومت میں گھس کر کے نکال لائے, یہ علم دیکھیے ان کے پاس, ٹیکنالوجی کیسی ہے, دوسری حکومت میں گھس کر کے نکال کر کے لے آئے, کیا بات کرتے ہیں آپ, معلوم ہے. اور جتنے بڑے سائنٹسٹ ہیں بڑے بڑے سب یہودی, نیوٹن بہت بڑا یہودی, اور E is equal to MC square جس کا فارمولا ہے کائناتی فارمولا, E is equal to MC square, آئنسٹائن وہ بھی یہودی تھا, وہ یہ فزکس کا بابا آدم, یہ فزکس کے بڑے بڑے ماہرین, اور اسی طریقے سے سب سے بڑا ان کا جو وزیر وہ ماہر تعلیم تھا جو ہپیزم کا موجود ہے, وہ بھی سب یہودی, سب یہودی. تو انہوں نے تعلیم حاصل کی. میں ایک بات بولوں, قرآن پر اتنا ریسرچ ہے ان کا کہ میرا خیال ہے ہمارے بڑے سے بڑے اسکالر ان کی پیروں کی دھول بھی نہیں ہے اس معاملے میں, تحقیق کے باب میں اتنا پڑھتے ہیں وہ لوگ, اتنا علم ہے ان کے پاس. تو انہوں نے تعلیم حاصل کی اور اختلاف کو مٹایا, ان دونوں چیزوں کی وجہ سے آج پوری دنیا کے سر پہ سوار ہیں. امریکہ گھبراتا ہے, پورا یورپ ان سے پریشان ہے, پورا یورپ گھبراتا ہے. اور کتنے ہیں, 1,20,25,00,000, بس اتنے مٹھی بھر, 1,20,25,00,000 پوری دنیا کی ناک میں دم کر کے رکھا ہوا ہے اپنے علم اور اپنے اتہاس. جس قوم کو اتحاد کی دعوت دی گئی تھی, جن کے دلوں کو آپس میں ملا دیا گیا تھا, آج ان کے دل دیکھو, تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, بظاہر دیکھو تو ملے ہوئے ہیں لیکن ان کے دل کا معاملہ بڑا عجیب. دیکھو یہاں بھی قلب کا حوالہ ہے, قلب کا حوالہ ہے. تحسبہم جمیعا, بظاہر دیکھتے ہو کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں, جمیعا مجتمع ہیں وہ, وقلوبہم شتا, لیکن ان کے دل پراگندہ ہیں. یعنی اس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ اصل اتحاد دل کا اتحاد ہوتا ہے. یہ تو ایسے ہی ہوا کہ ہم لوگ عمل اور عقیدے میں اتحاد نہ کر کے بظاہر ایسے لوگوں کے ساتھ اتحاد کر رہے ہیں جن کا نہ عقیدہ صحیح نہ عمل صحیح ہے, ہم ایسے کر رہے ہیں جیسے جڑوں کو چھوڑ کر کے پتیوں کو پانی دینے کی حماقت میں کوشش کی جا رہی ہے. یہ ایک تجزیہ ہے, ایک فکری تجزیہ ہے, پتہ نہیں آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں معلوم نہیں. بہرحال میں قرآن و حدیث کی روشنی میں چند باتیں کہنے کی کوشش کر رہا ہوں, آپ سمجھیں, کہوں کم سمجھو زیادہ. اصل اتحاد دل کا اتحاد. تو ہم کہاں سے چلے تھے, ہم یہاں سے چلے تھے کہ قلوبہم علی قلب رجل واحد, جنت میں جو لوگ جائیں گے ان سب کے دل ایک آدمی کے دل کی طرح ہوں گے.
اور خاص طور سے ان کے درمیان دو چیزیں نہیں ہوں گی، لا تباغض بینہم ولا تحاسد، ایک دوسرے سے بغض نہیں ہوگا، ایک دوسرے سے حسد اور کینہ نہیں ہوگا۔ آج بغض اور کینے کی وجہ سے ایک آدمی سے الگ ہو جاتا ہے، حسد کی وجہ سے ایک آدمی سے الگ ہو جاتا ہے، تو قلوبہم علی قلب رجل واحد کیسے ہوئے؟ اور یہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تفرقے کو عذاب سے تعبیر فرمایا۔ آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر من لم یشکر القلیل لم یشکر الکثیر ومن لم یشکر الناس لم یشکر اللہ والتحدث بنعمت اللہ شکر وترکها کفر والجماعۃ رحمۃ والفرقۃ عذاب رواہ احمد فی مسندہ۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو مسند احمد کے اندر اسی طریقے سے لائے، راوی حضرت النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت نعمان ابن بشیر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کے اوپر ارشاد فرمایا، جو تھوڑی چیز کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ بڑی چیز کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا۔ آج ایک آدمی کو اللہ جتنا دے رہا ہے اس پر قناعت کرنے کے بجائے وہ اوپر والے کو دیکھتا ہے۔ ایک بات بولوں، دین کے معاملے میں ہمیشہ اوپر والے کو دیکھو کہ وہ جنت میں جانے کے لیے کیا کیا تدبیریں کر رہا ہے، لیکن دنیا کے معاملے میں ہمیشہ اپنے نیچے والے کو دیکھو۔ سمجھ گئے؟ دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو، ہمیشہ خوش رہو گے، دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔ کامیابی چاہیے تو ایسا کرو، وہی بات وہاں کہی گئی ہے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، دنیا میں بھی اچھائی اور آخرت میں بھی اچھائی۔ کیسے؟ سب سے پہلے یہ فارمولا اپنی زندگی میں اپلائی کرو، تطبیق۔ آج کل ایسا ہوتا ہے کہ علم بڑھ رہا ہے، علم بڑھ رہا ہے، تطبیق نہیں ہو رہی ہے۔ اصل چیز تطبیق ہے، لل معرفت المجردہ، خالی علم خالی معرفت یہ کافی نہیں ہے بلکہ تطبیق ضروری ہے۔ تطبیق مینس اس کو عمل، پٹ انٹو پریکٹس، کسی چیز کو آپ جان لے علم ہو جائے اس کو آپ پٹ انٹو پریکٹس، عملی جامہ پہنا، تطبیق مینس عملی جامہ پہنانا، عملی جامہ پہنا تطبیق۔ تو ہم تطبیق نہیں کرتے، ہم یہ سمجھتے کہ معرفت مجردہ کافی ہے، صرف خالی علم کافی ہے ہمارے لیے۔ اللہ ہمارے اوپر رحم کرے۔ بڑی جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی چھوٹی چیز کا شکریہ ادا نہیں کرتا بڑی چیز کا شکریہ ادا نہیں، جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتا۔ اللہ کی نعمت کو بیان کرنا یہ شکر ہے، اور اس کا چھوڑ دینا یہ کفر ہے، اور اسی طریقے ناشکری ہے، اور اسی طریقے سے اتحاد رحمت ہے اور تفرقہ اندازی یہ عذاب ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں اختلاف رحمت ہے، انہوں نے ایک جملہ بنا لیا، اختلاف امتی رحمت۔ علامہ البانی فرماتے ہیں، خاص طور سے علامہ سبکی رحمہ اللہ، کہ میں نے اختلاف امتی رحمت کا جملہ کہیں نہیں دیکھا، نہ کہیں کوئی ضعیف روایت ہے، نہ کوئی موضوع روایت ہے، نہ کوئی صحیح روایت ہے۔ ہاں وہ کہتے ہیں کہ میں نے الکفایہ وغیرہ کے اندر دیکھا اور تاریخ دمشق اساکر کی، اس میں دیکھا کہ اختلاف اصحابی لکم رحمت، کہ میرے صحابہ کا اختلاف تمہارے لیے رحمت ہے۔ لیکن اس میں بھی بڑی گڑبڑی ہے، اس کے اندر جتنے راوی ہیں، جوئے بھی رہے، ضحاق ہیں، سلیمان ابن کریمہ ہے، کوئی ضعیف ہے، کوئی متروک ہے، کوئی ایسا ہے، کوئی ویسا ہے، تو یہ گڑبڑ روایت ہے۔ یعنی اختلاف تو اچھا ہو ہی نہیں سکتا۔ اور جہاں تک اس حدیث کی بات ہے کہ میرے صحابہ تاروں کی طرح ہیں، ان میں سے ایک کو پکڑ لو گے تو ہدایت یاب ہو جاؤ گے، یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ خاص طور سے اس میں حارث ابن غسین کر کے ایک راوی ہے، حارث ابن غسین، اس کے وہ بیچارہ مجھول ہے، اور بیچ بیچ میں جو راوی ہیں ان کے اوپر بھی بہت عجیب و غریب قسم کے محدثین کے تفسر ہے، لہذا وہ روایت بھی صحیح نہیں ہے۔ تو اختلاف کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اور اختلاف اگر ہو جائے تو جیسا کہ میں نے وہ حدیث پڑھ کر کے بتا دیا کہ اس کو باقی نہ رکھا جائے، اسے ختم کرنے کی کوشش کی جائے، اللہ سے دعا کی جائے، حق ایک ہی ہوتا ہے، چار باتیں حق نہیں ہو سکتی، لہذا بیٹھ کر کے معاملے کو سلجھاؤ۔ دینی معاملہ ہو تو قرآن و حدیث کی طرف رجوع کرو، دنیاوی معاملہ ہو تو آپس میں بیٹھ کر کے اس کو سلجھاؤ، قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کو بھی سلجھا۔ دیکھو علامہ احسان علیہ ظہیر کا ایک بیان کہیں میں نے سنا یا پڑھا تھا، اس کے اندر انہوں نے ایک بڑی عجیب بات کہی کہ اتحاد کیسے ہو۔
उन्होंने कहा देखो दुनियावी मामले में जब दो आदमी झगड़ते हैं और देखते हैं कि मसला हल नहीं होता तो वो गांव के चौधरी के पास आते हैं और कहते हैं देखो हम और इन दोनों आदमियों में इख्तलाफ है, एक झगड़ा है, हम लोग हल नहीं कर पा रहे हैं, लिहाजा हम आपके पास आए हैं, आप सयाने हैं, आप अक्ल वाले हैं, इल्म वाले हैं, आप इस मसले को सुलझा दे। चौधरी अगर सयाना होगा तो कह देगा लिख करके दो कि जो फैसला करूंगा उसे तुम लोग तस्लीम करोगे। अब हकीकत में जो लोग झगड़ा खत्म करने के ख्वाह होंगे वो कहेंगे अरे भाई लिखने की क्या जरूरत है, हम लोग तो चौधरी साहब आपके पास इस वजह से आए हैं कि इस मसले का हल आप पेश कर दें। जहां तक लिखने वाली बात है लाइए कहां लिखना है, लिख देते हैं। अब लिख दिया उन्होंने। अब जो चौधरी फैसला करेगा वो ये कहेगा देखो तुमने हमें बड़ा मान लिया, अब मैं जो फैसला करूंगा वो तुम लोग मान तुम्हें मानना पड़ेगा, सरे मुंह इन्हराफ नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं। अब वो फैसला करेगा तो इन दोनों को मानना होगा। अब सवाल ये है कि हमारे मुसलमानों में अल्लाह तबारक व ताला ने किसी को बड़ा बनाया है? अरे हम लोग जाते हैं किसी को बड़ा बनाते हैं, लेकिन हमारे लिए तो अल्लाह ने एक शख्सियत को बड़ा बना दिया है, बड़ा बना दिया है, हमको बड़ा बनाने की जरूरत नहीं है जाकर किसी को बड़ा बनाए, अल्लाह ताला ने हमारे लिए बड़ा बना दिया। अल्लाह ने फरमाया अलम नशरह लक सदरक व वदअना अनका विज्रक व रफअना लक ज़िक्रक, अल्लाह ने फरमाया हमारे हबीब हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है, आप तमाम इंसानों में सबसे बुलंद पाए के हैं, आप अरफो वाला हैं सबसे, अल्लाह ने बड़ा बना दिया। अपने नाम के साथ अपने रसूल का नाम ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को जोड़ दिया, अपने नाम के साथ अल्लाह ने जिसका नाम जोड़ दिया वो शख्सियत तो अल्लाह ने बड़ी बना दी उस शख्सियत को, तो उस शख्सियत के पास क्यों ना हम जाएं अपना मसला लेकर के। अगर मौलवी के पास जाएं किसी ने सच कहा है, मौला के दरबार में पहुंचे तो एक हो गए और मुल्ला के दरबार में पहुंचे तो कई हो गए, मुल्ला के दरबार में पहुंचे तो कई हो गए और मौला के दरबार में पहुंचे, एक अजीब किस्म की हिपोक्रेसी है, मुनाफकत है, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि पूरी दुनिया के लोग जाते हैं, घर एक है, सारे लोग मिलकर के आगे पीछे तवाफ करते हैं, वहां ये इख्तलाफ क्यों नहीं है कि भाई रुक जाओ तुम लोग, पहले ये लोग तवाफ कर ले उसके बाद दूसरे मसलक का आदमी तवाफ करेगा, पहले हिंदुस्तानी करेंगे फिर उसके बाद पाकिस्तानी करेंगे फिर फरा करेगा फिर फरा मसलक का, अजीब बात है, वहां ये सारी चीजें है ही नहीं, सब गोल गोल घूम रहे हैं, सब गोल गोल घूम रहे हैं, सबका टारगेट वही हजरे असद है, वहीं से शुरू होता है हमारा चक्कर और वहीं पर आकर खत्म होता है सातवां चक्कर, सारे लोग एक साथ घूम रहे हैं और एक ही चीज के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, वहां जाकर के तो एक चीज के इर्द गिर्द घूम रहे हो और वहां से आने के बाद ये काफिर तो फला काफिर, फला सही नहीं फला मुनाफिक तो फला इसका ताल्लुक इससे, फला क्या है ये, एक अजीबोगरीब बात है, वहां इत्तेहाद का मुजाहरा है और यहां इंतजार का मुजाहरा है, ये क्या मुनाफकत है भाई, ये क्या हिपोक्रेसी है, एक अजीबोगरीब मलगूबा नहीं है, दिल जलाने वाला, परेशान कर देने वाला कि एक घर के इर्द गिर्द सब घूम रहे हैं, किसी को कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन जैसे आते हैं उस घर के बारे में सबका इत्तेफाक, सब आगे पीछे घूम रहे हैं, कोई नहीं देखता कि हमारे आगे कौन है हमारे पीछे कौन, सबका टारगेट वही घर है, तो इसी तरीके से हम मुत्तहिद क्यों नहीं हो जाते, हमारे दिल एक कैसे नहीं हो जाते जब हम एक घर के इर्द गिर्द सब मिल करके तवाफ कर रहे हैं, किसी को किसी से कोई बैर नहीं है, किसी से कोई तबाहुस नहीं तहासुस नहीं, वहां से आने के बाद ऐसा क्यों हो जा रहा है। अब मुल्ला के दरबार में पहुंचे तो कई हो गए, मौला के दरबार में पहुंचे तो एक हो गए, इसी तरह अगर हमारे दरमियान इख्तलाफ हो जाए तो अल्लाह ने बता दिया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तरादातु फी शय्इन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल, किसी मामले में इख्तलाफ हो जाए तो चलो अल्लाह और उसके रसूल के पास मामले का हल हो जाए, मामले का हल हो जाए वहां। अब वो कहते हैं फला मुसलमान का मामला पर्सनल मैटर है, उसका अपना पर्सनल मैटर, पर्सनल मैटर को नहीं, मुसलमान हो तो आपका कोई मामला पर्सनल नहीं, आपके हर मामले को अल्लाह और उसके रसूल के फरमान की रोशनी में परखा जाएगा, देखा जाएगा, अगर वहां से ओके होता है तो ओके और रिजेक्ट होता है तो रिजेक्टेड है, आपका कोई मामला पर्सनल नहीं, आपके हर मामले को कुरान और हदीस के मेयार पर कसकर देखा जाएगा जी। तो अल्लाह ने हमारे लिए बड़ा बना दिया, सारे लोग उधर पहुंच जाए, अब बड़ा बना दिया, अब वो जो ईमान दे उसे मान लो, जो अमल दे, सारे दिल एक हो गए, अब सारे दिल एक हो गए तो जन्नत में जाने वाले सारे दिल एक है, सारे लोग जन्नत में जा रहे हैं एक दफा, वो कुलूबहुम अला कल्बि रजुलिन वाहिद, लेकिन ऐसा नहीं कि भाई वहां कुछ है या कुछ है, तहसबहुम जमीया, वहां कहां तवाफ के वक्त तहसबहुम कुलूबहुम शत्ता,
دل مختلف ہے, دل ملاؤ دل. آدان فألف بین قلوبکم, اور یہ تالیف قلب کیسے ہوا؟ نعمت کے ذریعے, اللہ کے رسول کے ذریعے. زیادہ پلٹو نا اللہ کے رسول کی طرح, جو ایمان دیا اللہ کے رسول نے وہ لے لو, اور جو عمل دیا وہ لے لو. چلیے حدیث پڑھ لیتے اور بات کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا میری امت کے اوپر وہی کچھ آنے والا جو بنی اسرائیل کے اوپر آ چکا ہے. وہ بڑے مختلف تھے, آپس میں منتشر تھے, متحد ہوئے, علم نہیں تھا, علم آیا ان کے, سمجھ گئے. اور آج پوری دنیا کے سر پہ سوار ہیں اور ہم ذلیل و خوار ہیں, ہم رونا رو رہے ہیں, چلا رہے ہیں, ہم منتشر ہیں. ہمارے پاس تو اتحاد کا فارمولا بھی موجود ہے اور اختلاف کی شناختیں اور قباحتیں بھی موجود ہیں, کیوں نہیں متحد ہوتے ہیں؟ اتحاد کے فارمولے نہیں بتائے گئے ہیں؟ واتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, قرآن و حدیث کو مضبوطی سے پکڑ لو, اتحاد ہو جائے, ایک پلیٹ فارم میں ایک آدمی کے دل کی طرح ہو جاؤ. تمہارا ایمان وہی جیسا رسول نے دیا, تمہارا عمل جیسا جیسا صحابہ کا, اور رسول نے کا دیا وہ ایمان اور عمل تھا. تو ایک دوسرے کا احترام کریں, ایک مسلمان کے تئیں دل میں کینہ نہ رکھے. اور کسی شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا, جس سینے میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا. تو یہ انتشار اور یہ اختلاف چھوڑیے, مسجدوں میں آئیے, بیٹھیے. کون سا ایسا اختلاف ہے جو حل نہیں ہوتا؟ دور رہنے سے, الگ ہو جانے سے مسائل کا حل نہیں ہوتا, متحد رہنے میں بھلائی ہے. ورنہ دوسرے لوگ فائدہ اٹھا لیتے ہیں ہمارے اختلاف سے, وہی ہو رہے ہیں. اللہ ہمیں سمجھ دے اور نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.